देखती आँखों और सुनते कानों को नूर किस्सा का सलाम। आज की हमारी वीडियो है क़ससुल अंबिया में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में। उनकी पैदाइश कैसे हुई। अल्लाह ताला ने इंसानियत को सीधी राह दिखाने के लिए बहुत से नबी और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भेजे, जिनकी सही तादाद सिर्फ अल्लाह अज़्ज़ वजल ही को मालूम है। अलबत्ता चंद अंबिया कराम का जिक्र अल्लाह अज़्ज़ वजल ने कुरान मजीद और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस मुबारक में किया है। इनमें से सबसे पहले नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पैदाइश मुफस्सिर कुरान हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने फरमाया, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से तकरीबन 2000 साल पहले अल्लाह ताला ने ज़मीन पर जिन्नों को आबाद किया। जब जिन्नात ज़मीन में फ़साद फैलाने और आपस में कत्ल व गारत करने लगे तो अल्लाह ताला ने इब्लीस यानी शयातीन के बाप को फ़रिश्तों की मायत में भेजा कि जिन्नात को समंदरों और जजीरों की तरफ भगा दो। इब्लीस ने फ़रिश्तों को साथ लेकर जिन्नात को समंदरों और जजीरों की तरफ भगा दिया। इब्लीस खुद भी जिन्नात की नस्ल में से था, लेकिन कसरत इबादत की वजह से अल्लाह ताला ने इसे फ़रिश्तों का सरदार बना दिया। फ़रिश्तों का सरदार बनने की वजह से इब्लीस में गुरूर और तकब्बुर पैदा हो गया। इसने ये समझा कि मुझे आसमान और ज़मीन में इतना बड़ा मकाम इसलिए मिला है कि मैं अल्लाह ताला के नज़दीक तमाम मखलूक़ात से अफजल हूँ। अल्लाह ताला को इसका गुरूर और तकब्बुर पसंद नहीं आया। उसी वक्त अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों के सामने एक ऐसी मखलूक को पैदा करने का इजहार फरमाया जो ज़मीन में अल्लाह ताला की नियाबत यानी कायम मकामी करे। फरमाने इलाही है। तर्जमा, ए पैगंबर, वो वक्त याद कीजिए जब आपके रब ने फ़रिश्तों से कहा कि मैं ज़मीन में अपना कोई खलीफा यानी नायब बनाने वाला हूँ। फ़रिश्ते ज़मीन में जिन्नात का फ़साद और खून रेज़ी देख चुके थे। उन्होंने हिकमत मालूम करने के लिए कहा, ए अल्लाह, क्या आप ज़मीन में ऐसी मखलूक को अपना नायब बनाना चाहते हैं जो ज़मीन में फ़साद फैलाए और खून रेज़ी करे, जबकि हम आपकी हम्द के साथ तस्बीह और पाकीज़गी बयान करते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया, जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। अल-बकरा। फिर अल्लाह अज़्ज़ व जल ने अपनी चाहत को अमली जमा पहनाते हुए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का पुतला अपने हाथों से तैयार किया। फरमाने इलाही है। तर्जमा, अल्लाह ताला ने फरमाया, ए इब्लीस, जिससे आदम अलैहिस्सलाम को मैंने अपने हाथों से पैदा किया है, उसे सजदा करने से तुझे किसने रोका। अहादीस रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क़यामत के दिन अहले ईमान जमा होकर आदम अलैहिस्सलाम के पास आएंगे और अर्ज़ करेंगे, आप तमाम इंसानों के बाप हैं। अल्लाह ताला ने आपको अपने हाथ से पैदा फरमाया, फ़रिश्तों से आपको सजदा करवाया और आपको चीज़ों के नाम सिखाए। आप अपने रब के सामने हमारी सिफारिश कीजिए ताकि हम इस मुसीबत से निजात मिल सके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे, आज अल्लाह ताला बहुत गुस्से में है। आज से पहले कभी इतने गुस्से में नहीं आए थे और ना ही बाद में आएंगे। अल्लाह ताला ने मुझे दरख्त के पास जाने से मना किया था, लेकिन मुझसे गलती हो गई, लिहाजा आप किसी और के पास चले जाओ। सबसे अफजल दिन जुमे का है। इसी दिन आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया। इसी दिन उन्हें जन्नत में दाखिल किया गया। इसी दिन जन्नत से निकाला गया और उसी दिन क़यामत कायम होगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम की शक्ल सूरत बनाने के बाद जब तक चाहा उन्हें ढांचे की सूरत में पड़ा रहने दिया। इब्लीस आदम अलैहिस्सलाम के पास चक्कर लगाता रहता था। जब उसने देखा कि ये जिस्म अंदर से खोखला है तो उसने अंदाज़ा कर लिया कि ये ऐसी मखलूक है जो अपने नफ्स पर काबू नहीं रख सकेगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को पूरी ज़मीन से जमा की गई मुट्ठी भर खाक से पैदा फरमाया। इसी वजह से आदम अलैहिस्सलाम की औलाद भी मुख्तलिफ़ रंगों की मिट्टी के मुताबिक पैदा होती हैं। इनमें सफ़ेद, सुर्ख, स्याह और दरमियानी रंगों के भी हैं। इसी तरह नेक और बद, नरम खो और सख्त मिजाज और दरमियानी तबीयत वाले हैं। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जुमे के दिन अपने हाथ से इंसानी सूरत में पैदा फरमाया ताकि इब्लीस अपनी बड़ाई का दावा न कर सके। इसके बाद कुछ मुद्दत तक मिट्टी के बने हुए एक जिस्म की सूरत में पड़ा रहने दिया। फरिश्ते और इब्लीस इसे देखकर खौफजदा होते। इब्लीस गुजरते हुए इसे ठोकर मारता, जिसकी वजह से ऐसी आवाज़ पैदा होती जिस तरह मिट्टी के बने हुए बर्तन से किसी चीज़ के टकराने के बाद पैदा होती है। इसलिए वो कहता था, फरमाने इलाही, अल्लाह ने इंसान को ठेकरी जैसी बजने वाली मिट्टी से पैदा किया। रहमान। इब्लीस एक मरतबा मौका पाकर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के मुंह की तरफ से बदन में दाखिल हुआ और दूसरी तरफ से निकल गया और फरिश्तों से कहने लगा, इससे मत डरो, ये आदम अलैहिस्सलाम अंदर से बिल्कुल खोखला है। अगर मुझे इस पर काबू पाने का मौका मिला तो मैं इसे ज़रूर गुमराह करूँगा। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया तो उनका कद 60 हाथ लंबा बनाया। फिर उनमें रूह फूंकी और फरमाया, जाकर फरिश्तों की जमात को सलाम कहिए और उनका जवाब गौर से सुनिए, वही तुम्हारी और तुम्हारे औलाद के सलाम और जवाब का तरीका होगा। आदम अलैहिस्सलाम ने फरिश्तों की एक जमात के पास जाकर कहा, अस्सलामु अलैकुम।
فرشتوں نے جواب دیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یعنی ورحمۃ اللہ کا اضافہ کر دیا۔ جنت میں جو بھی داخل ہوگا وہ آدم علیہ السلام کی صورت پر 7 ہاتھ قد کا ہوگا۔ اس کے بعد آج تک مخلوق کے قد میں کمی ہوتی رہی، یہاں تک کہ موجودہ صورت آ گئی۔ فرشتوں کو اولاد آدم کی خون ریزی کا علم کیسے ہوا؟ فرشتے زمین پر جنات کے آپس کے لڑائی جھگڑوں اور خون ریزی کو دیکھ چکے تھے۔ اس کو سامنے رکھتے ہوئے انہوں نے اولاد آدم کے بارے میں یہ بھی خدشہ ظاہر کیا کہ یہ بھی آپس میں خون ریزی کا ارتکاب کر سکتے ہیں۔ قتادہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا فرشتے حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے زمین پر آباد ہونے والی مخلوقات کے حالات دیکھ چکے تھے۔ ترجمہ: اللہ تعالیٰ اصل حقیقت کو خوب جانتے ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو ایک نئی مخلوق پیدا کرنے کی خبر دی تو انہوں نے اس نئی مخلوق کو پیدا کرنے کی مصلحت معلوم کی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا ترجمہ: بلا شبہ میں وہ باتیں جانتا ہوں جن کا تمہیں علم نہیں، یعنی میں اس نئی مخلوق میں نبی، رسول، عابد، صدیق، شہید، زاہد، ولی، باعمل علماء اور صلحاء پیدا کروں گا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب فرشتے فجر کے وقت بندوں کے اعمال لے کر آسمان پر چڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ جاننے کے باوجود ان سے پوچھتے ہیں کہ تم نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا؟ فرشتے جواب دیتے ہیں کہ جب ہم گئے تھے وہ نماز عصر میں مصروف تھے اور جب واپس آئے تب بھی وہ نماز فجر میں مصروف تھے۔ یعنی فرشتوں کو جس مصلحت و حکمت کی جستجو تھی وہ انہیں انسان کے عبادت میں مصروف ہونے کی صورت میں دکھائی جاتی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں روح پھونکنے سے پہلے ہی فرشتوں کو اس بات کا پابند کر دیا تھا کہ جیسے ہی آدم علیہ السلام کی تخلیق مکمل کر کے اس میں روح ڈال دوں تو تم ان کے سامنے سجدہ تعظیم میں گر جانا۔ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی مکمل شکل و صورت بنانے کے بعد اس میں روح ڈالی تو فرشتے اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے فوراً حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے سجدے میں گر گئے۔ فرمان الہی ہے۔ ترجمہ: اور یاد کیجئے جب آپ کے رب نے فرشتوں سے فرمایا کہ میں انسان کو کالی سڑی ہوئی کھنکھناتی مٹی کے سوکھے گارے سے پیدا کرنے والا ہوں، لہٰذا جب میں اسے پورا بنا لوں اور اس میں اپنی روح پھونک دوں تو تم سب سے اس کے آگے سجدہ ریز ہو جانا۔ بس تمام فرشتوں نے سجدہ کیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب حضرت آدم علیہ السلام میں روح ڈال دی گئی تو انہیں چھینک آئی جس پر انہوں نے الحمدللہ رب العالمین، یعنی تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے اور جو تمام جہانوں کا رب ہے، کہا۔ اللہ تعالیٰ نے جواب میں یرحمک اللہ، یعنی اللہ آپ پر رحم کرے، فرمایا۔ ابلیس کا حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار۔ جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو تو تمام فرشتوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل میں سجدہ کیا۔ ابلیس چونکہ کثرت عبادت کی وجہ سے فرشتوں کے ساتھ رہتا تھا لہٰذا اسے بھی فرشتوں کے ساتھ حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کو حکم دیا گیا، مگر ابلیس حضرت آدم علیہ السلام کی عزت و فضیلت کو دیکھ کر حسد کرنے لگا اور تکبر کرتے ہوئے انہیں سجدہ کرنے سے انکار کر دیا۔ اللہ رب العزت نے اس سے سجدہ نہ کرنے کی وجہ پوچھی تو اس نے جواب دیا میں آدم سے بہتر ہوں۔ فرمان الہی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے ابلیس تجھے سجدہ کرنے سے کس چیز نے روکا جبکہ میں نے تجھے حکم دیا تھا؟ اس نے کہا میں اس آدم سے بہتر ہوں، آپ نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے اور اس کو مٹی سے پیدا کیا ہے۔ بس تمام فرشتوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، اس نے سجدہ کرنے والوں کا ساتھ دینے سے صاف انکار کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے پوچھا اے ابلیس تجھے کیا ہوا کہ تو سجدہ کرنے والوں میں شامل نہ ہوا؟ اس نے کہا میں ایسے انسان کو سجدہ نہیں کرتا جسے آپ نے کالی سڑی ہوئی کھنکھناتی مٹی سے پیدا کیا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا فرشتے نور سے، جن آگ کے شعلے سے اور آدم اس چیز سے پیدا کیے گئے جس کا تمہیں علم ہو چکا ہے، یعنی مٹی سے۔ ابلیس کا تکبر اور اس کا انجام۔ جب ابلیس نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہوئے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کر دیا تو اللہ رب العزت نے اس کا مقام و مرتبہ چھین کر قیامت تک کے لیے اسے ملعون و مردود قرار دے کر جنت سے نکل جانے کا حکم دے دیا۔ فرمان الہی۔ اللہ نے فرمایا اے ابلیس تو یہاں سے نکل جا، بے شک تو مردود ہے، بلا شبہ قیامت کے دن تک تجھ پر میری لعنت برستی رہے گی۔ اللہ نے فرمایا تو یہاں سے اتر جا، اس لیے کہ تجھے کوئی حق نہیں کہ تو یہاں رہ کر تکبر کرے، لہٰذا تو نکل جا، بے شک تو ذلیلوں میں سے ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ یہاں سے ذلیل و خوار ہو کر نکل جا، لہٰذا ان انسانوں میں سے جو بھی تیرا کہنا مانے گا میں ضرور تم سب سے جہنم کو بھر دوں گا۔ حدیث اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جب ابن آدم سجدہ والی تلاوت کرنے کے بعد سجدہ کرتا ہے تو شیطان ایک طرف ہو کر رونے لگتا ہے
اور کہتا ہے ہائے افسوس، ابن آدم کو سجدہ کرنے کا حکم ہوا تو اس نے سجدہ کر لیا، اس لیے اسے جنت ملے گی۔ مجھے سجدہ کرنے کا حکم ہوا تو میں نے انکار کیا، اس لیے مجھے جہنم ملے گی۔ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے تخلیق فرما کر بلند مرتبہ عطا کیا اور فرشتوں سے سجدہ کروا کر آپ علیہ السلام کے شرف و منزلت پر مہر تصدیق لگا دی۔ پھر آپ علیہ السلام کو مختلف چیزوں کے نام سکھا کر فرشتوں پر علمی برتری ثابت کی۔ جب اللہ نے وہی نام فرشتوں سے پوچھے تو فرشتوں نے عرض کیا، ہمیں تو صرف وہی علم ہے جو آپ نے ہمیں عطا کیا، فرمان الہی۔ اور اللہ نے آدم کو تمام اشیاء کے نام سکھا دیا، پھر ان چیزوں کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا اور فرمایا کہ مجھے ان چیزوں کے نام بتاؤ اگر تم سچے ہو۔ ان سب نے کہا، اے اللہ، آپ کی ذات ہر عیب سے پاک ہے، ہمیں تو صرف اتنا ہی علم ہے جتنا آپ نے ہمیں سکھایا ہے، بے شک آپ کامل علم رکھنے والے، حکمت والے ہیں۔ فرمایا کہ اے آدم، انہیں ان چیزوں کے نام بتاؤ۔ جب انہوں نے انہیں ان چیزوں کے نام بتائے تو اللہ نے فرمایا، کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ میں ہی زمین و آسمان کا عیب جانتا ہوں، اور میں جانتا ہوں جو کچھ تم ظاہر کر رہے اور جو کچھ چھپا رہے ہو۔ حضرت حوا علیہ السلام کے پیدائش سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام اکیلے تھے، ان کا کوئی ہم جنس نہیں تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی دلجوئی اور تسکین کے لیے انہی کے جسم میں سے بائیں طرف کی چھوٹی پسلی سے حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا فرمایا، ان کی بیوی بنا کر انہیں جنت میں رہنے کا حکم دیا۔ فرمان الہی وہی اللہ ہے جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا اور اسی سے اس کی بیوی پیدا کی تاکہ وہ اس بیوی سے سکون حاصل کر سکیں۔ ہم نے کہا، اے آدم، آپ اور آپ کی بیوی حوا جنت میں رہو۔ احادیث رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، عورتوں سے حسن سلوک سے پیش آؤ کیونکہ وہ ٹیڑھی پسلی سے پیدا کی گئی ہیں، اگر تم اس پسلی کو سیدھا کرنا چاہو گے تو اسے توڑ بیٹھو گے۔ حضرت آدم علیہ السلام سو رہے تھے کہ اللہ عز و جل نے اسی حالت میں ان کی بائیں طرف کی چھوٹی پسلی سے حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا فرمایا۔ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام حوا علیہ السلام کو عزت و اکرام سے نوازتے ہوئے جنت میں رہنے کا حکم دیا تو شیطان کو انسان کی یہ عزت و تکریم برداشت نہ ہوئی۔ اس نے اسی وقت سے ہی انسانوں کو گمراہ کرنے کا منصوبہ بنا لیا۔ انسان سے دشمنی کے لیے اس نے اللہ سے مہلت طلب کی۔ اللہ عز و جل نے اسے قیامت تک کے لیے مہلت دے دی۔ فرمان الہی اس شیطان سے کہا، اے اللہ، چونکہ آپ نے مجھے گمراہ کر دیا ہے اس لیے میں انسانوں کو گمراہ کرنے کے لیے آپ کی سیدھی راہ پر گھات لگا کر ضرور بیٹھوں گا، پھر ان پر حملہ کروں گا اور ان کے آگے سے بھی، پیچھے سے بھی، دائیں سے بھی اور بائیں سے بھی، اور آپ ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہ پائیں گے۔ ابلیس نے کہا، اے اللہ، اب جب کہ آپ نے اس شخص آدم علیہ السلام کو مجھ پر فضیلت دے ہی دی ہے تو مجھے قیامت کے دن تک مہلت دے دیجیے، میں اس کی اولاد میں سے چند لوگوں کے علاوہ سب کو ضرور اپنے قابو میں کر لوں گا۔ ابلیس نے کہا، اے میرے رب، مجھے اس دن تک مہلت دے دیجیے جب لوگ دوبارہ اٹھائے جائیں گے۔ اللہ نے فرمایا، تجھے مہلت دے دی جاتی ہے اس دن تک جس کا وقت معلوم مقرر ہے۔ ابلیس نے کہا، آپ کی عزت کی قسم، میں ان سب لوگوں کو بہکا کر رہوں گا سوائے تیرے مخلص بندوں کے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یقین مانو شیطان آدم علیہ السلام کی اولاد کو گمراہ کرنے کے لیے اسلام کی راہ پر بیٹھا ہوا ان کے دلوں میں یہ وسوسہ ڈالتا ہے کہ افسوس، تم اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ کر مسلمان ہو رہے ہو۔ سعادت مند لوگ اس کی بات ٹھکرا کر مسلمان ہو جاتے ہیں۔ پھر شیاطین جہاد کی راہ پر بیٹھ کر کہتا ہے کہ جہاد کیوں کرتے ہو، تم مارے جاؤ گے، تمہاری عورت کسی اور سے نکاح کر لے گی اور تمہارا مال تقسیم کر لیا جائے گا، مگر سعادت مند لوگ اس کی بات رد کر کے جہاد کے لیے نکل پڑتے ہیں۔ ایسے لوگ یقیناً جنتی ہیں، خواہ شہید ہو جائیں یا ڈوب کر یا کچل کر مر جائیں۔ اللہ تعالیٰ نے ابلیس کو قیامت تک کے لیے مہلت دینے کے بعد بنی نوع انسان کو ابلیس کی دشمنی سے آگاہ فرما دیا اور یہ وضاحت کر دی کہ تمہارا سب سے بڑا دشمن شیاطین ہے، اس سے بچنے کی ہر ممکن کوشش کرو، یہ بڑا چالاک اور چھپ کر وار کرنے والا ہے۔ تم اسے اور اس کے چیلوں کو نہیں دیکھ سکتے لیکن وہ تمہیں دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اس نے تمہارے ماں باپ کو دھوکہ دے کر جنت کی آرام دہ زندگی سے محروم کروا دیا تھا۔ فرمان الہی ہے، اللہ نے فرمایا، اے ابلیس، جا، ان آدم کی اولاد میں سے جو بھی تیری پیروی کریں گے تم سب کی سزا جہنم ہی ہے جو پورا بدلہ ہے، اور ان میں سے تو جسے بھی اپنی آواز سے گمراہ کر سکتا ہے کر لے، ان پر اپنے سوار اور پیادے بھی دوڑا اور ان کے مال اور اولاد میں بھی اپنا حصہ حاصل کر لے، ان سے جھوٹے وعدے بھی کر لے اور ان سے شیاطین کے سارے وعدے محض دھوکہ ہی ہیں۔ اللہ نے فرمایا، بے شک میرے مخلص بندوں پر تیرا کوئی زور نہیں چلے گا اور تمہارا رب ان مخلص بندوں کی دستگیری کرنے کے لیے کافی ہے۔ اور یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو تو ابلیس کے علاوہ سب نے سجدہ کیا، وہ ابلیس جنات میں سے تھا، اس نے اپنے پروردگار کے حکم کی نافرمانی کی۔ تو اے انسانوں، کیا تم پھر بھی اسے اور اس کی اولاد
को मेरे सिवा दोस्त बनाते हो हालांकि वो तुम्हारे दुश्मन हैं। आगाह रहो, ऐसे ज़ालिमों के लिए बहुत ही बुरा बदला है। जब इब्लीस ने ये देखा कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम और हवा को इज़्ज़त देते हुए उन्हें जन्नत में रहने का हुक्म दे दिया है तो हसद की आग में जल गया और इंसान दुश्मनी का अमली मुजाहरा करते हुए उन्हें जन्नत से निकलवाने के लिए चाल चलने लगा। वो बड़ा हमदर्द बनकर हज़रत आदम और हवा के पास आकर कहने लगा, तुम्हें मालूम नहीं कि इस दरख्त के करीब जाने से तुम्हें क्यों रोका गया है? वो तुम्हें एक राज की बात बताता हूँ। अल्लाह ताला ने तुम्हें इस दरख्त के पास जाने से इसलिए रोका है कि अगर तुम इसका फल खा लोगे तो फरिश्ते बन जाओगे या फिर हमेशा के लिए जन्नत की ज़िंदगी पालोगे। फरमाने इलाही, तुम्हारे रब ने तो तुमको उस दरख्त का फल खाने से सिर्फ इसलिए मना किया कि तुम फरिश्ते ना बन जाओ या हमेशा ज़िंदा रहने वालों में से ना हो जाओ। शैतान ने इनके दिल में वसवसा डाल दिया और कहा, ए आदम, क्या मैं तुम्हें हमेशा की ज़िंदगी का दरख्त और ऐसी बादशाहत न बताऊं जो कभी ना ख़त्म हो? हज़रत आदम और हवा इब्लीस को अपना हमदर्द और खैर खा समझकर इनके बहकावे में आ गए और जब दरख्त के पास जाने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें मना किया तो उनके पास चले गए और जैसे ही इस दरख्त का फल चखा तो उनके जिस्म पर से जन्नती लिबास फ़ौरन उतर गया। फरमाने इलाही, हमने कहा, ए आदम, ये तुम्हारा और तुम्हारी बीवी का खुला दुश्मन है। ख्याल रखना ऐसा ना हो कि ये तुम दोनों को जन्नत से निकलवा दे, फिर तुम मुसीबत में पड़ जाओ। यहाँ तो तुम्हें आराम है, ना तुम्हें भूख सताती है, ना तुम बरहना नंगे रहते हो, ना तुम्हें प्यास लगती है और ना ही धूप सताती है। हज़रत आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम जन्नत में आराम और सुकून से रहने लगे और शैतान उन्हें बहकाने के लिए मुसलसल इनका पीछा करता रहा। आखिरकार इसने हज़रत आदम और हव्वा को बहकाने के लिए इनके दिल में वसवसा डालने शुरू कर दिया और कहने लगा, ए आदम, क्या मैं तुम्हें ऐसा दरख्त ना बताऊँ जिसके खाने के बाद तुम जन्नत में हमेशा के लिए रहोगे? हज़रत आदम और हव्वा ने इस दरख्त का फल खाने से इनकार कर दिया। शैतान की कसम खाने पर हज़रत आदम और हवा इसके बहकावे में आ गए और अल्लाह अज़्ज़ा वजल से किए हुए अहद को भूल कर जिस दरख्त से अल्लाह ताला ने मना फरमाया था उसका फल खा लिया। हज़रत आदम और हवा ने जैसे ही ममनूअ दरख्त का फल चखा तो उनका जन्नती लिबास जिस्म पर से उतर गया और वो शर्म के मारे अपने सतर को छुपाने के लिए जन्नत के दरख्तों के पत्ते अपने ऊपर चिपकाने लगे। फरमाने इलाही, फिर शैतान ने उन्हें इस जन्नत से फुसलाकर उन दोनों को वहाँ से जन्नत से निकलवा दिया। फिर शैतान ने उन दोनों के दिलों में वसवसा डाला ताकि उनकी शर्मगाहें जो एक दूसरे से पोशीदा थी दोनों के सामने बेपर्दा कर दे और कहने लगा, तुम्हारे रब ने तो तुमको इस दरख्त से सिर्फ इसलिए मना किया था कि कहीं तुम फरिश्ते ना बन जाओ या हमेशा ज़िंदा रहने वालों में से ना हो जाओ। इस शैतान ने दोनों के सामने अल्लाह की कसम खाई कि यकीन जानो मैं तुम दोनों का सच्चा खैर खा हूँ। चनाचा इस शैतान ने इन दोनों को धोखा देकर अपने जाल में फंसा लिया। फिर जब इन दोनों ने दरख्त का फल चखा तो दोनों की शर्मगाहें एक दूसरे के सामने बेपर्दा हो गई और दोनों अपनी शर्मगाहों को जन्नत के पत्तों से ढांपने लगे और उनके रब ने उनको आवाज़ दी, क्या मैंने तुम दोनों को इस दरख्त से मना नहीं किया था और ये नहीं कहा था कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है?